نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم مر انتهاي باجب الاحترام معزز محترم گرامی قدر سامين كرام آج ایک عظیم لیڈر ایک عظیم سرمایہ ایک عظیم خطیب عالم ربانی کی جدائی پر جو صدمہ اور دکھ ہوا ہے ان کو الوداع اور ان کے اہل خانہ متعلقین مریدین تلامزہ محبین کو صبر کی تلقین کرنے کے لیے یہ بیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے مفتی سردار علی حقانی صاحب رحمت اللہ علیہ گزشتہ رات کو ٹنل میں کار حادثے میں اپنی جان کی بازی ہارتے ہوئے مالک لم یزل سے جا ملے مفتی سردار علی حقانی صاحب رحمتہ اللہ علیہ انتہائی عظیم انسان تھے عالم ربانی عالم حقانی جنہوں نے اپنی انفرادی انداز خطابت کے ذریعے قوم کے دلوں میں اسلام اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جذبہ پیدا کیا اپنی جان کی بازی ہار جانے والے یہ مشہور خطیب مفتی سردار علی حقانی رحمت اللہ علیہ کی جدائی مسلمانوں کے لیے بہت بڑا سانحہ ہے حضرت مفتی صاحب اہل اسلام کے لیے بہت بڑی قیمتی شخصیت تھی نڈر بے باک خطیب ہونے کے ساتھ ساتھ حق و عالم دین تھے باطل کے خلاف کھل کر صدائے حق بلند کی دلی طور پر مفتی سردار حلی حقانی رحمتہ اللہ علیہ کی جدائی پر دکھی ہوں وہ جو زندگی کے ٹنل سے گزر گئے وہ بلبلی ہزار داستان داستان کہتے کہتے مخالفین کو بھی بالآخر متوجہ کرنے میں کامیاب تو ہو گئے مگر اس کے بدلے میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا پڑا کس قدر بھاری قیمت چکائی کتنے پکے نکلے بعض لوگ دھن کے پکے اور قول کے سچے ہوتے ہیں وہ زندگی کا مقصد پانے کے لیے جان پر بھی کھیلنے سے گریز نہیں کرتے ضلع سوابی کے گاؤں میں پیدا ہونے والے مفتی سردار علی مرحوم نے چار صدہ کے مدرسہ محمدیہ میں ابتدائی تعلیم حاصل کی اور بعد ازاں اکوڑا خٹک میں واقع مشہور علمی درسگاہ جامع حقانیہ سے دور حدیث شریف کی تکمیل کی ان کا شمار صوبہ خیبر پختونخوا کے سوشل میڈیا کے توسط سے شہرت پانے والے مشہور نوخیز خطبہ میں ہوتا تھا آج وہ شخص عوام کی توجہ حاصل تو کر گیا ہے مگر اس وقت انہیں اس توجہ کی ضرورت باقی نہیں رہی اب وہ شمع محفل بجھ گئی ہے وہ تلاتم خیز اور بپرا ہوا دریا اب موت کی وادی میں داخل ہو کر خاموش ہو چکا ہے میری نظر سے ان کے خون میں لت پتلاش کی تصویریں گزری تو سانسیں لینا بھول گیا اس قدر بے وفا ہے یہ زندگی اس قدر جلدی موت عزیز کی کشم کش میں موت کا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے وہ زندگی کے رانائیوں سے بھرپور چستی و نشات سے معمور چلتے پھرتے متحرک انسان کی زندگی کسی پانی کے بلبلے کی طرح ختم ہو گئی مفتی صاحب رحم اللہ کی موت درہ آدم خیل کوہاٹ جانے والی ٹنل کے قریب واقع ہو گئی ہے گزشتہ رات یہ حادثہ پیش آیا زندگی کے اختتامی ٹنل میں ہم سب نے ایک دن جانا ہے اس سرنگ سے مفر نہیں مفتی صاحب رحمہ اللہ تو اس سرنگ سے گزر گئے مگر جانے کب ہم نے اسے پار کرنا ہے تاریخ ہے یہ سرنگ تنہائی ہے اس میں بس ہم سب کی گاڑی اپنی اپنی باری کی منتظر ہے اللہ تعالی سے دعا ہے اللہ تعالی مفتی صاحب رحمہ اللہ پر رحمتوں کی برسات فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے کلام اللہ میں ارشاد ربانی ہے ولا تَقُولُ لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيرِ اللَّهِ اموات بل احا قلع تشور جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جائیں جو لوگ اللہ کی راہ میں قربان ہو جائیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تم سمجھتے نہیں مفتی صاحب اللہ کی راہ میں اللہ کا دین بولتے بولتے اللہ کے دین پر قربان ہو گئے اللہ کے لیے خطابت فرمایا کرتے تھے اسلام کی ترویج و اشاعت فرمایا کرتے تھے اللہ تعالی غریق رحمت فرمائے اور تمام پسماندگان کو صبر جمیل سے نوازے اور مفتی صاحب کو اللہ تعالی جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرمائے انہی و انہ الیہ راجعون